मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। मैं हकीम सफदर तबस्सुम हुसैन सफदर हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपसे मुखातब हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हकीम सफदर फालिया। आज आपके लिए जो नुस्खा लाया हूँ वो है इंतशार की कमी के लिए, मर्दाना कमज़ोरी के लिए। जिन लोगों को इंतशार यानी होशियारी बिल्कुल नहीं आती या कम आती है, या उनकी टाइमिंग का मसला है, वो अगर होशियारी आती भी है, इंतशार आता भी है, तो वो औरत के करीब जाते ही ख़त्म हो जाता है। इन तमाम मसाइल के लिए, जुमला मसाइल के लिए आज आपको एक बेहतरीन ख़ानदानी नुस्खा बता रहा हूँ जो अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी ख़ता नहीं गया। हमारे बुज़ुर्ग भी और मैं भी तकरीबन 100 साल से इस नुस्खा को लोगों को इस्तेमाल करवा रहे हैं और इसके इतने बेशुमार फ़ायदे हैं कि एक वीडियो में वो पूरे ही नहीं हो सकते। बहरहाल आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, और वीडियो इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी फ़ायदा उठाएं और मेरे और आपके लिए सदका जारिया बने। तो बहरहाल आजकल आप जिस भी शहर चले जाएं, जहाँ किसी भी जगह पर चले जाएं, दीवारें तमाम इश्तिहारों से पुर हैं। कागज़ी इश्तिहार भी लगे हुए हैं और वैसे भी चूने के साथ भी, पेंट के साथ भी, फलाना कोबरा कैप्सूल और फलां आयल, बिच्छू आयल, फलां दवाई मर्दाना कमज़ोरी की। तो भाई सबसे पहले तो मैं इस वीडियो में आपसे ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, गुजारिश करना चाहता हूँ कि तमाम बाज़ारी अद्वियात जो इस तरह की हैं इनसे मुकम्मल परहेज़ करें और अपनी सेहत की हिफाजत करें। तकरीबन काफ़ी ज़्यादा लोगों से मेरा वास्ता पड़ चुका है जिन्होंने कहा जी इस तरह दवा मंगवाई, इस तरह दवाई ली, फ़लाँ कैप्सूल लिए, फ़लाँ टाइमिंग की दवाई ली और अब मैं बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका हूँ। पहले तो कुछ थोड़ी सी कमज़ोरी थी लेकिन अब तो मर्दाना कमज़ोरी हद से बढ़ चुकी है, मेरा नफ्स बिल्कुल मुर्दा हो चुका है। तो मेरी इस वीडियो में आपसे यही गुजारिश है कि खुदा के लिए इन तमाम चीज़ों से बचें। और फिर दूसरी बात कि इन वजूहात से भी बचें जिनसे मर्दाना कमज़ोरी होती है। मेरे पास काफ़ी से ज़्यादा मरीज़ आए जिनकी हिस्ट्री ली और तमाम के तमाम ने यही कहा कि जी मैं मुश्तजनी करता था, मैं ग़ुलामबाजी करता था। तो ये इंतहाई सेहत के लिए गैर मुफीद किस्म की सरगर्मियां हैं, इनसे आप मुकम्मल तौर पर बाज रहें। मुश्तजनी क्या होती है, आप कुछ लोग सवाल करते हैं फ़ोन पर बाद में, मैं आपको बताता हूँ। अपने हाथों की रगड़ से ही अपने आला तनासर को रगड़ रगड़ कर मादा मनविया को खारिज कर देना, उसको मुश्तजनी कहते हैं। अब इस तरह मादा मनविया को जो लोग खारिज करते हैं वो दिन में कई मरतबा करते हैं। अगर एक मरतबा भी करें तो वो नुकसान को कम नहीं है, बहुत बड़ा नुकसान है। क्योंकि मादा मनविया कितना कीमती होता है वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत पुरानी बात है कि मैंने हिकमत की किताब पढ़ी है, हकीम अबू अली सीना ने लिखी हुई थी। उसमें वो लिखते हैं कि 40 लुक़मे ग़िज़ा के जो बंदा खाता है तो उससे एक कतरा खून पैदा होता है और 40 कतरे खून के जब मिलें तो फिर एक कतरा मनी पैदा होता है। अब आप ये सोचें कितनी कीमती है ये मादा मनविया और कितनी मुशक्क़त के बाद ये पैदा होती है, और इसको हम इस तरह अपने हाथों से ज़ाया कर देते हैं। और फिर अवाइल उम्री में ही 14, 15, 16 साल की उम्र में ही जो नौजवान, और करते ही इसी तरह हैं
اسی عمر میں شروع کرتے ہیں، اور اس عمر میں شروع کرنے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اس وقت جو مردانہ اعضاء ہوتے ہیں جسم کے اندر وہ اپنی نشو و نما مکمل کر رہے ہوتے ہیں، وہ ان کی نشو و نما رک جاتی ہے، اور جو پھر ساری زندگی کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، نہ پھر وہ ان کی نشو و نما مکمل ہوتی ہے، نہ صحیح مادہ منویہ صحت مند قسم کا پیدا ہوتا ہے، جراثیم کی کمی پوری نہیں ہوتی، اور جب مادہ منویہ کم پیدا ہو یا نہ پیدا ہو تو انتشار بھی نہیں آتا۔ تو بہرحال میرا کام ہے سمجھانا۔ اب اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ ویڈیو سننے والے سارے جو لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ تو اب آتے ہیں نسخہ کی طرف۔ نسخہ جو ہے یہ انتہائی بہترین ہے۔ اگر آپ نے اس نسخہ کو بنا لیا اور استعمال کر لیا تو آپ اس کے فوائد کے خود ہی گواہ ہو جائیں گے۔ میں تو صرف یہی عرض کرتا ہوں کہ جس کو اس نسخہ سے فائدہ نہ ہو وہ مجھے فون کر کے لازمی ایک دفعہ بتائے ضرور، تاکہ مجھے بھی یہ پتہ چلے کہ کوئی ایک آدمی تھا جس نے کہا تھا اس نسخہ سے فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ اس سے پہلے مجھے کبھی یہ تجربہ نہیں ہوا کہ یہ نسخہ جس نے کھایا ہو اور اسے آرام نہ آیا۔ نسخہ سن لیں۔ مغز پستہ آپ نے لینا ہے 50 گرام، سنگاڑا 50 گرام، بادام 50 گرام، اخروٹ مغز اخروٹ 50 گرام، کاجو 50 گرام، اور چہار مغز یعنی چاروں مغز یہ پنسار سٹور سے مل جاتے ہیں، یہ بھی 50 گرام۔ یہ جو مغزیات ہیں یہ آپ نے کسی اچھے اور بہترین قسم کے پنسار سٹور سے لینے ہیں، تاکہ کیونکہ یہ دکانداروں کے پاس ان کے پاس کافی پرانے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، کیڑا لگ چکا ہوتا ہے، پھر وہ فائدہ نہیں ہوتا جس کی ہم تلاش میں ہوتے ہیں۔ جو فائدہ ہمیں چاہیے نسخہ سے وہ اگر ان چیزوں کے غیر معیاری یا پرانا ہونے کی وجہ سے یا کیڑا لگا ہونے کی وجہ سے نہ ہو تو پھر افسوس تو ہوتا ہے، اور یہ چیزیں ہیں بھی تھوڑی قیمتی۔ اس کے بعد آپ نے لینا ہے جی ورق چاندی 2 دفتری اور ورق سونا 1 دفتری۔ ورق چاندی 2 دفتری اور ورق سونا 1 دفتری۔ اس کے بعد جی شہد خالص آدھا کلو اور پیاز کا پانی آدھا کلو۔ پیاز سفید ہو تو زیادہ بہتر ہے، نہ ملے تو پھر جو بھی مل جائے جس طرح کا مل جائے۔ پیاز کا پانی آدھا کلو، شہد خالص آدھا کلو، پیاز کا پانی آدھا کلو۔ اب اس کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ کسی مٹی کے برتن میں شہد ڈالیں اور اس میں آب پیاز مکس کر دیں، اور اس کو آگ پر ہلکی ہلکی آنچ پر رکھ دیں۔ آہستہ آہستہ پکتا رہے حتیٰ کہ پیاز کا پانی ختم ہو جائے۔ جب باقی خالص شہد رہ جائے تو جو مغزیات ہیں وہ آپ نے بریک پیس کر اس میں شامل کر دینے۔ جب یہ شامل ہو جائیں، شہد ٹھنڈی کر لیں پہلے، جب یہ شامل ہو جائیں تو اس کے بعد آپ نے ورق چاندی 2 دفتری جو ہے اور ورق طلا یعنی ورق سونا 1 دفتری، ان کو کھرل کر لینا۔ کھرل کر کے وہ کھرل شدہ جو ہے نا جی ورق چاندی اور ورق سونا وہ بھی اس میں شامل کر دینا۔ آپ کی دعا مکمل ہو چکی ہے۔ میں نے اس کا نام رکھا ہوا ہے اکثیری معجون، کیونکہ یہ واقعی ایک اکثیر چیز ہے۔ جس آدمی کو انتشار نہیں آتا اس کے لیے بہت بہترین ہے، جس آدمی کی ٹائمنگ کم ہے اس کے لیے بہت بہترین ہے۔ جو آدمی کہتا ہے کہ میں بیوی کے نزدیک جاتے ہی اپنا ہوشیاری یا انتشار ختم کر بیٹھتا ہوں، اس کے لیے انتہائی بہترین ہے۔ آپ سے میری گزارش ہے کہ اس نسخہ کو ضرور بنا کر استعمال کریں، اور بازاری جو تمام ادویات ہیں، جو وقتی ٹائمنگ کی گولیاں کیپسول ہیں،
ان سے کما کہو پرہیز کریں۔ نسخہ ایک دفعہ دوبارہ سن لیں تاکہ کسی کو کوئی ابہام نہ رہے۔ مغز پستہ، سنگھاڑا، مغز بادام، مغز اخروٹ، کاجو اور چہار مغز، یہ تمام چیزیں 50-50 گرام۔ ورق چاندی 2 دفتری، ورق سونا 1 دفتری، شہد خالص ½ کلو اور آب پیاز یعنی پیاز کا پانی ½ کلو۔ بنانے کا طریقہ میں بتا چکا ہوں، اس طریقے کے مطابق بنا کر استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔